डायरेक्टरेट बनाना मदारस के अंदर मुदाखलत और मदारस आज़ाद रहना चाहिए, क्योंकि हमने तजुर्बा किया है पाकिस्तान की तारीख में कि जितने मदारस में अगर हुकूमत ने मुदाखलत की है या हुकूमत ने अपनी तहवील में लिया है, आज वो मदरसा नहीं रहा है। सिंध में 2 मदरसा है, आज वो स्कूल है और कॉलेज है। बहावलपुर का आज वो इस्लामिया कॉलेज बन गया, क्योंकि किसी ज़माने में बड़े बड़े उलमा इकराम हदीस और कुरान पढ़ाया करते थे। पेशावर का दारुल उलूम वल इस्लामिया के बाद इस्लामिया कॉलेज बन गया, आज वो इस्लामिया कॉलेज है आम कॉलेज की तरह। कहाँ गया दीन तालीम? तो सरकार ने तो जो इदारे अपने हाथ में लिए अपने उनके ज़र असर थे उसमें दीनी उलूम ख़त्म कर दिए थे जो जारी भी थे पहले। अब हम उन पर एतमाद करें तो मदारस में जिस तरह वो मुदाखलत के रास्ते ढूंढ रहे हैं और किसी तरह किसी उसमें घुसने की कोशिश कर रहे हैं, लिहाजा अगर हमें आपको मुआहदे याद दिलाना चाहते हैं तो ये जो अभी मुआहदा हुआ जिसमें 26वीं तरमीम पास हुई है उसमें ये भी शामिल है। तो सबसे बड़ी मुखालफत तो आप कर रहे हैं, एक्ट की मुखालफत कर रहे हैं, तरमीम की मुखालफत कर रहे हैं, पार्लियामेंट की मुखालफत कर रहे हैं। और जो पार्टियाँ इसकी तदवीन में हमारे साथ मौजूद थी वो क्या बहाना बनाएंगी, और जो इदारे इसमें इनपुट दे रहे थे और हमारे साथ अंगेज थे इस हवाले से वो क्या जवाब देंगे हमें? तब तुम पर ये राज खुला, इनकार से पहले या के बाद कैसे सवाल करेंगे? और हमारे उलमा किराम भी जरा थोड़ा सा दानिशमंदी का मुजाहरा करें कि जिन्होंने बिल बनाया है वही आपको उकसा रहे हैं और इसको मुतनाज़ा बनाने के लिए उबार रहे हैं आपको। तो ये चीज़ थी जिस पर मैं आप हज़रात से कुछ बात करना चाहता था, ताकि शायद किसी दिल में। मौलाना साहब, आपके ख्याल में क्या ऐसी वजूहात हो सकती हैं? क्या कोई बैनुल अक़वामी कोई दबाव है जो हुकूमत महसूस करती है हालात के इसमें, या हुकूमत के अंदर जो इत्तेहादी जमातें हैं उनमें इख्तलाफात हैं इस चीज़ पे और उसकी वजह से ये अब तक बिल पर दस्तखत नहीं हो सके? अगर बिलफर्ज मैं मान भी लूँ तो फिर एक आज़ाद और मुख्तार मुमलिकत तो पार्लियामेंट कहाँ गई? तो इसलिए हम तो और अभी चंद दिन हुए एक करारदाद इसी कौमी असम्बली के पास की, जब हुकूमत ने भी नहीं किया, अमरीकी कांग्रेस में या उनकी पार्लियामेंट में करारदाद, तो हमारी ही पार्लियामेंट ने करारदाद पास की कि अमरीका को हमारे मामला में मुदाखलत करने का कोई हक हासिल नहीं। तो पीटीआई के लिए तो कोई हक हासिल नहीं है कि दीनी मदारस के लिए हक हासिल है उनको, ये भी जरा सोचना चाहिए ना। सऊदी अरेबिया भी हो सकता है? नहीं, सऊदी अरब मदारस के 2 अलग अलग, एक आपका अपना मौक़िफ़ है, एक उधर मदारस जो तंजीमात है उनका भी है, तो क्या आप लोगों ने आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं की इस मसले पर? नहीं है, उनका ताल्लुक तंजीमात मदारस से है ही नहीं। मुज़ाकरात में हम ही थे और गवर्नमेंट ने भेजा है, तो जब गवर्नमेंट ने भेजा हमने कबूल किया है ना, तो पहले वाला भी हमने कबूल किया, गवर्नमेंट ने बनाया। तो गवर्नमेंट पर उनको उस वक्त इतराज़ क्यों नहीं था जब ये बिल असेंबली में आ रहा था? कोई खुफिया तो नहीं था? जब आ गया और पास हो गया उस वक्त उनको इतराज़ क्यों नहीं था? ये 2 महीने के बाद कहाँ काम खुल गई उनकी? बात तो ये है ना, किसी ने उठाया है ना, इतराज़ नहीं है उनको, लेकिन किसी ने उठा लिया है। अगर उनकी वहाँ रजिस्ट्रेशन हुई है या वो कर रहे हैं, वो तो वैसे भी एक्ट नहीं है। जब एक्ट ही नहीं है वो, और एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के साथ उन्होंने एक वो बना लिया है, ये नहीं, ये बोर्ड जो बनाया है तालीमी तो डायरेक्टरेट जनरल, तो ये डायरेक्टरेट जनरल तो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के साथ है। तो अगर वो वहाँ पर रजिस्टर हुए, हमने कभी इतराज़ किया उनके ऊपर, और वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर इससे कम मुतासर होगा, उसके लिए अपने तरीक़ाकार ढूंढे, हुकूमत अगर ढूंढ सकती है, लेकिन कानून और पार्लियामेंट की तौहीन क्यों कर रहे हैं? एक संजीदा मुज़ाकरात के नतीजे में 1 महीने तक मुज़ाकरात होते होते ये चीज़ें हल हुई हैं। पाकिस्तान में इतने गैर संजीदगी, इदारे इतने गैर संजीदा हो गए हैं, हुक्मरान इतने गैर संजीदा हो गए हैं कि वो अपनी एक्ट और अपनी पास किए हुए कानून के साथ मजाक कर रहे हैं। ये कुछ हैरान नहीं है। मैं तो हैरान हूँ इन लोगों के ऊपर जो किस रवैये से सोचते हैं, किस तरह सोचते हैं, मजाक उड़ा रहे हैं।
اپنا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, ملک کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, پارلیمنٹ کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, آئین کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, قانون کا بھی مذاق اڑا رہے ہیں, اور ہمارا بھی مذاق اڑا رہے ہیں. مولانا صاحب کیا صورتحال بنے گی اگر حکومت اسی طرح سے اپنا رویہ رکھتی ہے اور وہ یہ بل عدالت کا آپ رستہ بتا رہے ہیں, اس کے علاوہ کیا لائے عمل ہو سکتا ہے؟ ہم تو دیکھیے ہم نے طے کر لیا تھا کہ ہم پھر اس پر مظاہرہ کریں گے, پورے ملک میں احتجاج مظاہرے چلیں گے, اسلام آباد جانا بھی اس میں شامل ہوگا, اور ایک بھرپور قوت کے ساتھ ظاہر ہے کہ ہم نے عوام کی طرف جانا ہے. جب سرکار جو ہے وہ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرے گی تو پھر ہمارے پاس سوائے عوام کی طرف جانے کا کیا راستہ رہے گا؟ صاحب یہ رکن شدید. مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ جو کہتے ہیں مدارس کے رجسٹریشن کے حوالے سے کہ مولانا صاحب کے ساتھ ہماری جو ہے کمٹمنٹ ہوئی ہے وہ ہم پوری کریں گے, کون سی کمٹمنٹ ہوئی ہے؟ کوئی یہی تھی میں آپ کے ابھی 1 گھنٹہ میں تقریر کی, یہی تو تھی. اس میں خرابی کون سی بات ہے؟ اور اعتراض ایک دفعہ آ چکا ہے, دوسرے اعتراض اٹھانے کا کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ یہ اعتراض مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ اختلافات تو نہیں ہے جی نواز شریف اور شہباز شریف اور آصف زرداری میں اختلافات کی وجہ تو نہیں ہو سکتی ہے کچھ؟ نہیں, ابھی تو اس وقت تو ایک پیج نظر آ رہا ہے دونوں. تو وہ پہلے ایوان صدر سے جو بات ہوئی تو میں نے کہا ایوان صدر کو تو جواب دینا چاہیے تھا, آپ نہیں بھیج سکتے. مولانا صاحب آپ اس بل کی راہ میں حائل جو رکاوٹ ہے, سب سے بڑی رکاوٹ جو اسے قرار دے رہے ہیں وہ ایوان صدر کو قرار دے رہے ہیں, جبکہ حکومت بھی ہے اس میں اور ریاستی ادارے بھی ہیں, تو کیا وہ بری الذمہ ہے؟ نہیں, میں تو ایوان صدر کی سب کو سمجھتا ہوں, ہاتھی کی پاؤں سب کو پاؤں. صدر کی نگرانی میں حکومت بھی آ رہی ہے, ایجنسیاں بھی آ رہی ہیں, سب ساری چیزیں, کیونکہ آئین اس کو اختیار دیتا ہے کہ وہ دستخط کرے گا, ایک دفعہ کرے گا, اور 10 دن کے اندر اگر نہ کیا تو پھر اس کو وہ خود بخود ایکٹ بن جاتا ہے, اس کا نوٹیفکیشن گورنمنٹ جاری کرتی ہے. جس طرح کہ عارف علوی صاحب جو ہے انہوں نے کیا, اور اس کے بعد انہوں نے جب دستخط نہیں کیے تو جاری کر دی, تو ان پر نظیر موجود ہے. مولانا صاحب دیگر مذہبی جماعتوں نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ وہ اس ایکٹ کے اگینسٹ جو ہے دمادم مست عمل کرنے جا رہے ہیں. روڈوں کس نے کیا؟ TLP کا سن رہے ہیں کہ انہوں نے اعلان کر دیا سپورٹ میں آپ لوگوں کی کہ ہم مشترکہ طور پر جو ہے حکومت کے اگینسٹ. تمام مکاتب فکر نے مکمل طور پر تنظیمات مدارس دینی اور ہمارے موقف کی حمایت کی ہے, اور بھرپور طور پر ہمیں جہت حمایت حاصل ہے. جن لوگوں کو انہوں نے بلایا تھا ان کے اپنے گھروں سے آوازیں اٹھنے لگ گئی کہ ہماری طرف یہ بات منسوخ نہ کی. آپ کا ٹارگٹ بھی ڈی چوک ہوگا؟ جی, آپ کا ٹارگٹ بھی ڈی چوک ہوگا؟ یہ چوکھا سوال ہے. نہیں, مطلب جس طرح سے صورتحال بن رہی ہے. حکومت اور تحریک انصاف کے مذاکرات ہو رہے ہیں, بات چیت چل رہی ہے, ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے تحریک انصاف کی طرف سے, تو آپ کا بھی اس میں کوئی خطہ ہے؟ بات چیت تو اچھی چیز ہے, بات چیت تو ہم انکار نہیں کرتے ہیں, یہ بات چیت ہی کوئی معاملات ہوتی ہے. اگر PTI اور گورنمنٹ کے درمیان بات چیت ہوتی ہے اور مذاکرات سے کوئی چیزیں سفر ہو جاتی ہیں, ہم تو اس میں حائل نہیں ہیں, ہم بالکل مذاکرات کے قائل لوگ ہیں. مولانا صاحب جنرل فیض حمید کے بارے میں آپ کیا فرما رہے ہیں؟ جنرل فیض حمید ایک فوجی آدمی, ریٹائرڈ ISI کا سربراہ رہا ہے, اور اس کے خلاف جو کچھ چل رہا ہے کیا وہ سیاسی عمران خان کے لیے راستہ ہموار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کہیں اس کو بھی اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. میں عدالت کے معاملے میں ملٹری عدالت میں ملاقات کروں. PTI کے احتجاج کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ نہ مانو والی پالیسی پر چل رہے ہیں؟ کوئی آپ کو اس کر چکے ہیں نا, تو مذاکرات کر رہے ہیں تو اچھی بات ہے. مولانا صاحب آپ کی پیش رفت جو ہے نا PTI کے ساتھ, اس کی قیادت کے ساتھ بڑی نمایاں نظر آئی ہے, تو KPK کے وزیر اعلیٰ آپ پہ بڑی کڑی تنقید کرتے ہیں, اس کے بارے میں کیا کہیں؟ یہ 47 والی حکومت ہے. اچھا سر, صوبے کی اس وقت جو صورتحال ہے سر, یہاں پہ جو نو گو ایریا بن چکا ہے, صوبائی حکومت مفاد پہ ڈالتی ہے, آپ کیا سمجھتے کوئی ہیں؟ حکومت یہاں نہیں ہے, ایک مذاق ہے, ایک مضحکہ ہے, اس کی زیادہ کوئی حیثیت نہیں. ان کو صوبوں کے مسائل کا پتہ ہے, نہ ان کی نظافت کا پتہ ہے. ہم غیر محفوظ ہیں, قرم میں قتل عام شروع ہے, جہاں ہمارے جنوبی اضلاع میں آپ بھی سوچ رہے ہوں کہ ایسا نہ سورج غروب ہو جائے ہم